علامہ نصفی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب العقائد میں اس روایت کو نقل کیا ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں کبھی کبھی کسی مردے کو قبر میں عذاب ہوتا ہے. بھائی جو قبرستان ہے اس میں بہت سی قبریں ایسی ہوتی ہیں جس میں مردوں کو عذاب ہوتا ہے. تو ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں کبھی کبھی مردوں کو عذاب ہوتا ہے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہاں سے کوئی عالم گزر جاتا ہے جس کے سینے میں قرآن کریم ہے, کوئی عالم گزر جاتا ہے جس کے سینے میں احادیث نبویہ ہے. ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا عالم یا میری امت کا متعلم یا میری امت کا معلم جب وہاں سے گزر جاتا ہے اللہ آسمان پر کہتے ہیں 40 سال کے لیے عذاب کو میں نے دور کر دیا. ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ پھر 40 سال کے بعد کیا ہوگا؟ ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر 40 سال کے بعد کیا ہوگا؟ تو ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 40 سال کے بعد کیا ہوگا اس کا مجھے خدا نے کچھ بتایا نہیں, لیکن انداز یہ ہے کہ خدا ایک مرتبہ معاف کرتا ہے پھر کبھی پکڑ نہیں کرتا ہے.